वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत और अब वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट हयाल अल फलाह का। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस सेगमेंट को बहुत पसंद करने के लिए। वैसे तो ये मेहमान, ये इदारे हर रमज़ान ही हमारे मेहमान बनते हैं, लेकिन इस दफ़ा बिलखुसूस क्योंकि हमने इसको एक सेगमेंट की शक्ल दी है और हर रोज़ आपकी मुलाकात उन अफराद से, उन इंडिविजुअल से, उन हस्तियों से कराते हैं जो इस इम्पैक्टफुल ऑर्गेनाइजेशन को लीड कर रही है। इस सेगमेंट का नाम हयाल अल फलाह इसलिए है क्योंकि ये इंस्टीट्यूशंस, ये इदारे जो ज़बरदस्त काम कर रहे हैं उसमें आपको भी दावत देते हैं कि आइए फ़लाह के रास्ते पे। और यकीनन जब लोग मिलकर किसी भी सोसाइटल चैलेंज के लिए काम करते हैं तो इम्पैक्ट कहीं गुना हो सकता है। दैट इज़ वाई वी से 1+1 इज़ नॉट 2 बट 11 जब वो सिनर्जी बन जाती है। आज की जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है इसके बारे में इसकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है और इसको खुसूसन मैं आज इस माह मुबारक में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात से जोड़ूंगी। हम बहुत खुश नसीब हैं कि हमारे सरों पे हमारे वालिदैन का साया है, लेकिन जो बच्चे इस साये से, इस शफ़क़त से महरूम होते हैं, यकीनन उनके लिए ज़िंदगी बहुत दुश्वार है। उनके पास कोई ऐसा नहीं है जो उनके नाज नखरे उठाए, जो उनकी तरबियत करे, उनकी तालीम का, उनके खाने पीने का, उनकी मुख्तलिफ़ ज़रूरियात और ख्वाहिशों का एहतमाम करे। और जो ये बीड़ा उठाते हैं वो यकीनन बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ के मुस्तहिक हैं। हमारे साथ अल खिदमत फाउंडेशन की रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं और आपको बताते चलें इनके मुल्क भर में मुख्तलिफ़ सेंटर्स हैं, 18 के करीब सेंटर्स हैं जिसमें आगोश और फैमिली सपोर्ट का काम हो रहा है। यानी जो बच्चे उनके वालिदैन नहीं हैं या वो उनको कोई गार्डियन, कोई लुक आफ्टर करने वाला नहीं है, उनके प्रोग्राम आगोश के ज़रिए वहाँ पर उनकी कफ़ालत भी होती है, उनकी तालीम का, हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। दूसरी तरफ अगर कोई सरबराह है फैमिली का और वो दुनिया से रुखसत हो जाता है तो ऐसे कुनबे की कफ़ालत भी अल खिदमत करता है। इसके अलावा बहुत सारे और फोकसेस भी हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के और यकीनन एज़ वी आर इन द मंथ ऑफ रमज़ान हमारी अपील होगी कि इनके काम को मज़ीद जानिए। यहाँ पे हम वेलकम करना चाहेंगे द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अल खिदमत फाउंडेशन सिंध जनाब उमर फ़ारूक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद होने के लिए। यकीनन हम अपने माशरे में बच्चों के हुकूक़ के हवाले से जब बात करते हैं तो हम कहते हैं द स्टेट एंड द सोसाइटी नीड्स टू बी द गार्डियन ऑफ इट। इस वक्त क्या सूरत हाल है? हम अक्सर देखते हैं कि वो बच्चे जिनके सर पे वालिदैन का साया नहीं है, सोसाइटल नॉर्म्स क्या हैं, उनकी लुक आफ्टर कौन करता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आज टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ। हम जो काम कर रहे हैं अल्लाह के ताला की मखलूक की खिदमत के हवाले से, आज टीवी भी हमारे साथ उसके अंदर शामिल हो गया है। आज हम बात करेंगे कफ़ालत यतामा के हवाले से, ऑर्फन केयर के हवाले से। वैसे तो अल खिदमत फाउंडेशन बहुत सारे एरियाज़ के अंदर काम कर रही है, तालीम है, सेहत है, रोज़गार है, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन रमज़ान का महीना है और 15 रमज़ान को वर्ल्ड ऑर्फन डे भी मनाया जाता है, यतीमों का आलमी दिन भी मनाया जाता है। बुनियादी तौर पे तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम बच्चों की कफ़ालत के हवाले से पूरी उम्मत मुस्लिमा को हिदायत की है और उसकी वजह से ये हम सब की ज़िम्मेदारी बन जाती है कि हमारे माशरे के करीब जितने भी यतीम बच्चे हैं उनकी कफ़ालत करना हम सब की ज़िम्मेदारी मौजूद है। इसलिए हमारे पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 45 लाख बच्चे यतीम हैं और हमारे पाकिस्तान में तो वैसे जिन लोगों के वालिदैन मौजूद हैं उनकी तालीम का और सेहत का बहुत बुरा हाल है, तो यतीम बच्चे जो हैं उनका तो कोई पूछने वाला नहीं है। तो हमने ये कोशिश की अल खिदमत फाउंडेशन ने कि जो ऐसा एरिया है कि जिसको कोई जानता नहीं है, जिसकी कोई आवाज़ नहीं बनता है, जो कोई एहतजाज नहीं करते हैं, जो कहीं पे उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, तो हम निकल के उनका दस्तो बाजू बन जाएं और उनकी कम से कम तालीम का इंतज़ाम अल खिदमत फाउंडेशन जो है कर ले। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई 18,000 बच्चे यतीम जो हैं जिनकी हम घरों के अंदर कफ़ालत कर रहे हैं और तकरीबन कोई 3500 बच्चे वो हैं जो हमारे आगोश के अंदर रहते हैं। तो अल खिदमत फाउंडेशन दो तरीके से काम कर रही है। एक कफ़ालत यतामा वो है कि जो घरों के अंदर हम उनकी फैमिली सपोर्ट करते हैं और दूसरा ये है कि आगोश होम्स के अंदर आके हमारे साथ रहते हैं और वो बोर्डिंग हाउस के अंदर हम उनकी तालीम का इंतज़ाम करते हैं। उमर साहब, मैं ये समझती हूँ कि अक्सर इसके ऊपर लोगों की तनकीद आती है कि भाई अगर आपने इस तरह की सपोर्ट लाइन या सपोर्ट सिस्टम डेवलप किया, आप इन लोगों को एक तरह से डिपेंडेंट्स बना रहे हैं। लेकिन उम्र के ख़ास हिस्से में और ख़ास तौर पर जब ये बच्चे छोटे हों, इस तरह की लाइफ लाइन और ये सपोर्ट बड़ी अहम होती है, तो उसकी हम जो अहमियत है उससे इनकार नहीं कर सकते। लेकिन जैसे आपने ख़ुद कहा कि अगर एक फैमिली सपोर्ट सिस्टम है, बच्चे जिस तरह बड़े हो रहे हैं या घर में बेवा मौजूद है, क्या उनको इंडिपेंडेंट करने, ख़ुद मुख्तार करने के लिए भी कुछ कोशिशें की जाती हैं कि उनको कोई हुनर सिखा दिया जाए एटसेट्रा? देखिए, हमें ये जो यतीम बच्चों की कफ़ालत है ना, ये बेगर्स होना एक अलग चीज़ है और यतीम बच्चों की कफ़ालत ये अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। उन्होंने यतीम बच्चों की कफ़ालत की और मैं आपको एक हदीस सुनाऊँ। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो यतीम है उसका कफ़ील मैं हूँ
یعنی اس وقت جو امت مسلمہ کے اندر جتنے یتیم بچے ہیں ان کی کفالت اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ براہ راست کر رہے ہیں اور وہ ہمارے ذریعے ہو رہی ہے. اگر ہم یہ کام نہیں کرتے تو اس حدیث کے مطابق ہم عمل نہیں کر رہے ہیں. اور جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں یتیم بچوں کی کفالت کر رہے ہیں بنیادی طور پہ وہ وہی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں جس کی ہدایت اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے. اس لیے میں ایک اور آپ کو حدیث سناؤں. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفالت یتامہ کے حوالے سے بہت زیادہ کہا اور اس میں ایک حدیث ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو فرد ایک یتیم بچے کی کفالت کرے گا وہ جنت میں آخرت والے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح یہ 2 انگلیاں ایک ساتھ ہیں. اس لیے ہم نے یہ موٹو بھی یہی رکھا کہ کفالت یتیم سے جنت کا حصول بھی اور رفاقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی. یہ اتنی بڑی خوشخبری ہے پوری امت مسلمہ کے لیے کہ اگر وہ کسی ایک یتیم بچے کی کفالت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت بھی دے گا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت بھی دے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت کا جو سب سے بہترین حصہ ہوگا وہ اس فرد کے نصیب میں آئے گا جو ایک یتیم بچے کی کفالت کرے گا. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث سنائی تو سارے صحابہ ڈھونڈنے لگ گئے کہ ہمارے قریب کون یتیم ہے جس کی ہم کفالت کریں اور جنت ہمیں مل جائے. تو سب کو کچھ نہ کچھ مل گیا ہوگا. ایک یتیم بچی تھی جس کے 2 جو ہے وارث تھے اور انہوں نے کہا کہ اس کی کفالت ہم کریں گے. اور بات اس حد تک پہنچی کہ وہ فیصلہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا. دونوں کہتے تھے کہ اس کی کفالت میں کروں گا. تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے حق میں فیصلہ دیا جو اس کی زیادہ قریبی رشتہ دار تھی. تو وہ صحابی نے اس بچی کو اپنے کندھے پہ بٹھایا اور جب مسجد نبوی سے نکلے ہیں تو یہ اعلان کرتے ہوئے جا رہے تھے کہ لوگوں دیکھو میں اپنی جنت لے کر جا رہا ہوں. یعنی کہ یہ جنت کا سرٹیفکیٹ ہے کہ جو لوگ یتیم بچوں کی کفالت کریں گے اس کے نتیجے کے اندر اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے گا. اس لیے ہم نے تو یہ کوشش کی ہے. دیکھیں جو پاکستان کے اندر یتیم بچے ہیں ان کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے گھروں کے اندر اپنی ماں کے ساتھ رہتے ہیں, اپنے چچا کے ساتھ رہتے ہیں, اپنی خالہ کے ساتھ رہتے ہیں اور وہ بھی بیچارے اس حالت میں ہوتے ہیں کہ اس کی کفالت نہیں کر سکتے. تو ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ 4500 روپے مہینہ اس کی ماں کے اکاؤنٹ کے اندر اس کے بینک کے اندر اکاؤنٹ کھلواتے ہیں اور اس کے اکاؤنٹ کے اندر ہم اس کو 4500 روپے مہینہ جو بھیجتے ہیں. اس سے وہ اپنے بچے کی تعلیم کا بھی انتظام کرتی ہے اور اس سے کچھ کھانے پینے کا بھی انتظام کر لیتی ہے. اس لیے ہمارے اس پورے سسٹم کے اندر ٹرانسپیرنسی ہے اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس خاتون کو کہیں پہ جا کے مانگنا پڑتا ہو, بلکہ اس کو اپنے بینک سے خود نکلوانا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو یتیم بچے ہیں جب وہ بلوغت کی عمر تک پہنچتے ہیں تو ان کی ڈاکیومنٹیشن میں ان کو بڑے مسائل ہوتے ہیں اور اس میں لوگوں نے کئی دفعہ آئیڈینٹیفائی کیا ہے. میرے خیال میں آپ لوگوں کا کوئی ایسا بھی انیشیٹو ہے جس کے اندر ان کی ہینڈ ہولڈنگ کی جاتی ہے اور ان کے لیے اپنے دستاویزات بنانا, شناختی کارڈ بنوانا ایٹسیٹرا میں بھی ان کو مدد ملتی ہے؟ دیکھیں یہ سب چیزیں تو موجود ہی ہیں اور معاشرے کے اندر جو رہ رہے ہیں بچے یتیم بچے ہیں ان کا یہ سارا سسٹم پاکستان کے نظام کے اندر موجود ہے اور وہ اس کے نتیجے میں اپنی سب چیزیں مکمل کر لیتے ہیں. شناختی کارڈ ہی بنتا ہے ان کا اور باقی چیزیں ہی بنتی ہیں. ان کے والد کا نام موجود ہوتا ہے, اس کے انتقال ہوتا ہے, اس کا سرٹیفکیٹ ہوتا ہے. یہ سب چیزیں تو ایسی ثانوی ہیں لیکن جو ہماری ذمہ داری ہے بنیادی طور پہ وہ یہ ہے کہ ہم پوری پاکستانی قوم مل کے ان 45 لاکھ یتیم بچوں کے پیچھے کھڑے ہو جائیں. لیکن خدمت فاؤنڈیشن جو کام کر رہی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے یہ سارے 45 لاکھ لوگ بچے جو ہے ان کی کفالت کر لینی ہے, لیکن ہم نے یہ کلچر ڈیولپ کرنا ہے. ہم نے جب 2012 کے اندر اسٹارٹ کیا تھا تو ہمارا موٹیو یہ تھا کہ ہم پوری پاکستانی قوم کو ان 45 لاکھ بچوں کے پیچھے کھڑا کر دیں گے. اس لیے انشاءاللہ 2030 تک میں بلکہ آئی ایم سو سوری ٹو انٹرپٹ یو دیر 2030 تک کے آپ کے پلانز بڑے شاندار ہیں اور اللہ تعالیٰ ہم سب میں یہ استطاعت پیدا کرے کہ اس بڑے زبردست انیشیٹو میں ہم آپ کا ساتھ دے سکیں. میں اس وقت اپنے تمام دیکھنے والوں کو بتانا چاہوں گی ان کے نمبرز, کانٹیکٹ نمبرز اور جس طرح آپ اس کار خیر میں اس موومنٹ میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں وہ طریقے آپ کے پاس موجود ہیں. آغا صاحب اور ڈاکٹر عبید خان زادہ بھی آپ کی بات سن رہے تھے. مختلف دن ہیں جی. ڈاکٹر عبید خان زادہ صاحب کو ہم نے یہاں پہ تکلیف دی تھی پارکنسنس کے حوالے سے جس کو ہم نے دیکھا کہ ڈپریشن میں ریشے اور مختلف اس کی اور کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. ارلی سائنس بڑے انٹرسٹنگ تھے اس میں, بلکہ ایک سائن میں دیکھ رہی تھی ڈاکٹر عبید کہ اگر آپ کی ہینڈ رائٹنگ چھوٹے سائز کی ہوتی چلی جائے تو وہ بھی ایک سائن ہے پارکنسنس. بہت لیٹ سائن ہوتا ہے, وہ لیٹ سائن ہوتا ہے. اس سے پہلے بہت سارے سائن آتے ہیں. تو بہت سے پیشنٹ یہ ہوتے ہیں کہ فیمیل ہوتی ہیں ان کو ریکرنٹ فالز ہو رہے ہوتے ہیں. اب وہ اس کو ٹریٹ کر دیتے ہیں اوسٹیوپروسس کی لائن میں, ہڈیوں کو بھرا پن. حالانکہ پارکنسن کو وہ کر دیتے ہیں, اگنور کر دیتے ہیں, پارکنسن نگلیکٹ ہو جاتا ہے. بہت سے اس کا سائن یہ آتا ہے بہت سے مریضوں کے اندر کہ ایکسپریشن لیس فیس ہو جاتا ہے, تو وہ ڈپریشن کی طرف ٹریٹ ہو رہے ہوتے ہیں, پارکنسن اگنور ہو جاتا ہے. اور سب سے بڑا سائن جو کہ اکثر بیشتر اگنور ہوتا ہے کہ جو لواب ہے وہ ان کو نگلنے میں پرابلم ہوتی ہے. اب لواب سارا کیا ہوتا ہے کہ منہ کے اندر جمع ہو جاتا ہے, اب وہ نگلنے میں پرابلم ہوتی نہیں ہے, تو لواب جو ہوتا ہے منہ سے نکل رہا ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں ہمارا مریض پاگل ہو گیا, سائیکیٹرک میں چلے جائے گا, نفسیات میں دکھا دیتے ہیں, حالانکہ وہ سائن پارکنسن کا ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو یہ وہ سائنس ہیں جو ہم مس کر جاتے ہیں. ہماری کوشش تھی کہ آج جب کہ پوری دنیا میں اس کا آگہی کا دن ہے تو یہ بات بھی آپ تک پہنچے. آغا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, بڑی زبردست نسخے اور ٹپس دیے. وقت ہمارے پاس اتنا ہی ہے تو آپ تینوں کا میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی فار بینگ ہیئر. لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک اور واپس آئیں گے ایک بڑے اہم سماجی ایشو کے ساتھ اور لوگوں سے اس بارے میں گفتگو بھی کریں گے. ایک نیا پینل ہمارے ساتھ ہوگا. دیکھتے رہیے باران رحمت.